کھاؤ پیو تو روکن والا کوئی نہیں
ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਨਿਮਤਾਂ ਦੀ ਬੇਕਦਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵਕਤ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੋ ਐਸੇ ਅਜ਼ਾਬ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵਜੂਦ ਤੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੁੰਦੇ ਹਨ اللہ دی طرف عذاب ہے مگر بندہ اس نو عذاب سمجھدا او عذاب اللہ کریم اس وجہ تو ایسی قوم تے مسلط فرمائندا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہن بھی اس نو میں رب دیاں نعمتاں دی قدر کرنے دا احساس پیدا ہو جائے اسے واسطے اللہ دے قرآن نے فرمایا ہے لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذِنْ عَنِ النَّعِيمِ میں اللہ بن قیامت دے ہر فرد کو لوں اپنی نعمت دے متعلق سوال کرنا ہے کہ یہ نعمت میں بنائی تیرے واسطے ہے تو اس نو استعمال کیویں کیتا ہے ساڈی اس نعمت دی قدر کیتی ہے یا اس دی بے قدری کیتی ہے ساڈی نعمت کھا کے ساڈا شکر ادا کیتا ہے یا نا کفر کیتا ہے لَتُسْأَلُنَّ اسا ہر کولو اینا نعمت دے متعلق کچھ کچھ ضرور کر دی دوسریاں نعمت تو ہٹ کے بندہ خود اپنے وجود دا بھی مطالبہ کرے مطالعہ کرے محاسبہ کرے اس تو ود کے اللہ دی نعمت اور کیا ہو سکتی اللہ کریم اگر چاہتا تو سانو